السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کہاں سے آپ تشریف لائے ہیں؟ میں پاکستان ریڈ کرسنٹ سوسائٹی کی اس وقت نمائندگی کر رہا ہوں. اچھا سر, مجھے بتائیں گے کہ جنرل فاؤنڈیشن کے حوالے سے جو پروگرام ہو رہا ہے, ہاں, اس حوالے سے سر آپ کیا کہیں گے؟ میرا خیال ہے جرنلسٹ کے حوالے سے فاؤنڈیشن نے بڑے اچھے ٹارگٹ سیٹ کیے ہیں اور ان کو دھیرے دھیرے اچیو بھی کر رہے ہیں, اور جو بھی جرنلسٹ کی ویلفیئر کے لیے, پروفیشن کی ویلفیئر کے لیے جو بھی آرگنائزیشن کام کرے وہ قابل تعریف ہے. اور آج اسی لیے ہلال احمر پاکستان کے چیئرمین ڈاکٹر سعید علائی صاحب نے خصوصی طور پر مجھے بھیجا کہ میں یہاں پر جرنلسٹ صحافی جو جنرل فاؤنڈیشن سے وابستہ ہیں ان کی پذیرائی کے لیے یہاں پر حاضر ہوا ہوں.